بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمنت بالله صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا बेखुद किए देते हैं बेखुद किए देते हैं अंदाज ही जबाना आदिल मैं तुझे रख लूं आदिल मैं तुझे रख लूं ऐ जल पाए जाना आदिल मैं तुझे रख लूं ऐ जल आदिल मैं तुझे रख लूं दुनिया में मुझे तुमने जब अपना बनाया था आका दुनिया में मुझे तुमने जब अपना बनाया था महशर में भी कह देना महशर में भी कह देना ये मेरा ही दीवाना महशर में भी कह देना ये मेरा ही दीवाना आदिल मैं तुझे रख लूं आदिल मैं तुझे अस्सलामु अलैकुम मैं हूं आपका होस्ट हाफिज मुबशिर रियाज आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ शेरशाह की रमजान ट्रांसमिशन। इस माह मुकद्दस में अल्लाह तबारक व तआला की बहुत ही ज्यादा रहमतों का नजूल होता है
और एक हदीस मुबारका है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रमजान का चांद नजर आता है तो अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम के दरवाजों को बंद फरमा देते हैं और जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है। इसी माह मुकद्दस में अल्लाह तबारक व तआला गुनहगारों की बेहिसाब बख्शिश व मगफरत फरमाते हैं। इसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हुए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इज्जत माप कारी अब्दुल वहीद मुस्तफ़ी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कारी साहब, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रमजान का इस्तकबाल किस तरह किया जाए, हदीस की रोशनी में वजाहत फरमा दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिक या सय्यदी या हबीबल्ला। अल्लाह ताला का किरोड़ बिल किरोड़ एहसान है और उसकी करम नवाजी है कि हमें ज़िंदगी के अंदर दोबारा माह रमज़ानुल मुबारक नसीब हो रहा है। ये मौसम रहमत माह रमज़ानुल मुबारक अपनी तमाम तरानाइयों के साथ जलवा फिराज होने वाला है। ये महीना अपने दामन में बेपनाह बरकतों और रहमतों को लेकर हाजिर हो रहा है, तो इस माह मुबारक से हमारा कल्बी वाबस्तगी और रूहानी ताल्लुक क़ुरब इलही के नूर का ज़रिया जो है ये नसीब होने का है। तो माह रमज़ानुल मुबारक के इस्तकबाल के हवाले से जो आपने मुझसे सवाल किया है, आकी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमज़ानुल मुबारक का शिद्दत से इंतज़ार करने की तरगीब दिलाई और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जैसे ही माह शबानुल मुअज़्ज़म का चांद नजर आता तो उनकी उनका भी यही मामूल था और सहाबा कराम की ज़िंदगी का भी यही मामूल था कि वो दुआ किया करते थे कि मालिक मौला हमें माह रमज़ानुल मुबारक तक पहुँचा दे और रमज़ानुल मुबारक को हम तक पहुँचा दे। तो सहाबा कराम की ज़िंदगी का ये मामूल रहा है कि वो बड़ी शिद्दत के साथ जो है माह रमज़ानुल मुबारक का इंतज़ार किया करते थे कि जैसे ही माह शबानुल मुअज़्ज़म आता तो एक एक दिन जो है वो गिन गिन कर जो है ना वो गुजारते, बल्कि जैसे ही माह रमज़ानुल मुबारक करीब आता तो बेताबियां बढ़ जाया करती थी। तो इंसानी जहन में ये सवाल भी पैदा हो सकता है कि हर चीज़ का हर महीने का एक वक्त मुकर्रर है, तो जैसे माह रमज़ानुल मुबारक के लिए भी एक वक्त मुकर्रर है कि जी माह शबानुल मुअज़्ज़म के बाद जो महीना आता है वो माह रमज़ान का आता है, तो इस तरीके से कि भी वक्त मुकर्रर पर माह रमज़ान आ जाएगा। और अगर हमारी ज़िंदगी में ये नसीब हुआ माह रमज़ानुल मुबारक तो हमें नसीब हो जाएगा, लेकिन अगर हमें कोई बंदा जो हमारा बहुत अज़ीज़ करीबी अज़ीज़ रिश्तेदार या चाहने वाला या वालिद या बेटा बैरून मुमालिक रहते हों और वो हमें दो महीने कबल बता दे कि जी मैं वापस अपने वतन आ रहा हूँ, पाकिस्तान आ रहा हूँ, तो हम दो महीने कबल जो है उसके लिए हम अपनी आंखें फर्श रा किए हुए होते हैं और उसके लिए हम इंतज़ार कर रहे होते हैं, हम अपने घर की सजावट करते हैं, सफाइयाँ करते हैं, हर चीज़ का एहतमाम करते हैं, जबकि हमें पता होता है कि भी हमारे बेटे ने या वालिद ने या जो करीबी रिश्तेदार है तो या कोई बहुत ज़्यादा कोई हमारा करीबी दोस्त अहबाब है वो जब आ रहा होता है तो वो हमें तारीख तक बताता है कि मेरी फ़लां तारीख को फ़्लाइट है, उसके लिए भी एक वक्त मुकर्रर होता है, लेकिन हम उसके शायान शान जो है उसका हम एहतमाम करते हैं, हम अपने घर को सजाते हैं, हर चीज़ की हम जो है ना तब्दीली करते हैं कि भी आने वाला ही इतना प्यारा है ना, तो उसके इस्तकबाल के लिए उसके शायान शान हम हर चीज़ का एहतमाम कर रहे होते हैं। बल्कि जब वो बिल्कुल उसके अयाम करीब आ जाते हैं या जिस दिन उसकी फ्लाइट उतरने वाली होती है तो हम बार बार घड़ी की तरफ भी देख रहे होते हैं कि भी पता नहीं कितने बजे फ्लाइट नीचे उतरेगी, हमें पता भी होता है कि भी इतने बजे फ्लाइट ने नीचे उतरना है और उसके बाद उसने बाहर आ जाना है, लेकिन जैसे जैसे वक़्त करीब आता है तो दिल की धड़कने भी तेज़ हो जाती हैं, हमारी बेताबियाँ बढ़ जाती हैं और हमारी आंखें जो है उसके लिए फर्श राह किए हुए होती हैं। तो ये इस बात की अलामत है कि आने वाला प्यारा ही इतना है कि उसकी दिल के अंदर मोहब्बत इतनी है
کہ اس کے لیے بیتابیاں بڑھ رہی ہیں اور اس کا انتظار کی جو شدت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. تو اسی طریقے سے ماہ رمضان المبارک کا جو شدت سے انتظار کرتا ہے تو اس کے دل کے اندر جو ہے ماہ رمضان المبارک کی محبت اور عقیدت اور پیار اتنا ہوتا ہے کہ وہ بندہ بے چین ہوتا ہے. جیسے جیسے ماہ رمضان المبارک قریب آ رہا ہوتا تھا تو صحابہ اکرام اس لیے بے چین اور بیتاب ہو جایا کرتے تھے کہ ان کو شدت سے اس کا انتظار ہوا کرتا تھا. تو ہمیں چاہیے کہ جس طریقے سے ہم کسی اپنے عزیز یا اپنے والد یا اپنے بھائی کے شایان شان ہم یا کسی دوست کے شایان شان ہم استقبال کرتے ہیں یا کوئی مہمان آ رہا ہوتا ہے تو ہم اس کے شایان شان جو ہے ہم اپنے گھر کے اندر دسترخوان کا اہتمام کرتے ہیں, رنگ برنگے ہم کھانے لگاتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ یہ آنے والا مہینہ بھی اللہ کا مہمان ہے, بے شک. تو یہ اللہ کا مہمان آ رہا ہے تو ہمیں اس کے شایان شان جو ہے ہمیں استقبال کرنا چاہیے. اور استقبال میں یہ بھی بات شامل ہے کہ اس کے آنے سے قبل جو ہے ہم پختہ عزم کریں کہ میں نے اس مہینے کے اندر عبادت کرنی ہے, میں نے کثرت کے ساتھ نوافل پڑھنے ہیں, کثرت کے ساتھ میں نے قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہے, اپنی پیشانی کو اللہ کے حضور جھکانا ہے, اپنے گناہوں کی معافی اللہ کے حضور میں نے طلب کرنی ہے, تو تاکہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کے اندر میری توبہ کو قبول کرے. تو یہ بھی اس کے استقبال کے اندر یہ بات شامل ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کا پختہ عزم کریں اور پھر ہم اس کے اوپر عمل بھی کریں. سبحان اللہ, ماشاءاللہ, بہت ہی پیارے انداز میں قاری صاحب گفتگو فرما رہے تھے رمضان کے استقبال کے حوالے سے. اور انسان کو بھی ایسے ہی چاہیے کہ جس طرح کسی مہمان کے لیے ہم استقبال کرتے ہیں, اسی پاک مقدس مہینے کا بھی ہمیں اس طرح شدت سے انتظار ہونا چاہیے. اس کے علاوہ رمضان کے فضائل اور برکات کے اوپر ہم گفتگو کریں گے. قاری صاحب, رمضان کے فضائل اور برکات کے اوپر تھوڑی روشنی ڈالیں گے آپ. ماہ رمضان المبارک کی بہت زیادہ فضیلت اور اہمیت ہے اور یہ عظمتوں والا مہینہ ہے. اس کی عظمت کا اور اس کی اہمیت کا اندازہ جو ہے اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پیارا کلام قرآن مجید فرقان حمید کا جو نزول ہے وہ اسی عظمت والے مہینے میں ہوا. سبحان اللہ. تو ماہ رمضان المبارک کا جو پہلا عشرہ ہے اس کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں نازل ہوتی ہیں. سبحان اللہ. اور دوسرے عشرے میں گناہگاروں کو مغفرت کے پروانے دیے جاتے ہیں. سبحان اور اللہ. تیسرا جو اس کا عشرہ ہے وہ جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے کہ گناہگاروں کو جہنم کی آگ سے آزاد کیا جاتا ہے. سبحان اللہ. اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے, اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور یہ عظمت والا مہینہ ہے. بلکہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ماہ رمضان میں اللہ تعالی نے میری امت کو پانچ چیزیں عطا فرمائی ہیں. سبحان اللہ. وہ اس سے قبل اللہ تعالی نے کسی بھی نبی کو عطا نہیں فرمائی. بے شک. کہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ جیسے ہی ماہ رمضان المبارک کی جو پہلی رات ہوتی ہے جس کو ہم چاند رات کہتے ہیں, تو پہلی رات کو اللہ تعالیٰ جو ہے نظر رحمت فرماتا ہے. سبحان اللہ. اور جس پر اللہ تعالیٰ نظر رحمت فرما دے اللہ تعالیٰ اس کو عذاب نہیں دے گا, بے شک. سبحان. اور جو دوسری چیز ہے وہ دوسری چیز یہ ہے کہ بھی سارا دن بھوک اور پیاسا رہنے کی وجہ سے منہ کے اندر ایک بو پیدا ہو جاتی ہے, بے شک. تو جس کو ہم محسوس کرتے ہیں تو اس کے منہ میں سے ایک بو آتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو بو ہے یہ میرے نزدیک مشک سے بھی زیادہ بہتر ہے. سبحان اللہ. اور تیسری چیز جو ہے اس بندے کے لیے, روزہ دار کے لیے, اللہ تعالیٰ کے مقرب فرشتے جو ہے دن میں بھی اور رات میں بھی اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں. سبحان اللہ. اور جو چوتھی چیز اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جو یہ عطا فرمائی ہے, وہ امت کو یہ عطا فرمائی ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ اجر و ثواب جو ہے وہ نیکیوں کا بڑھا دیتا ہے. بے شک. اگر ہم ایک نفل ادا کریں تو اس کا بدلہ ہمیں فرضوں میں دیا جاتا ہے. سبحان. اگر ہم فرض ادا کریں تو اس کا بدلہ 70 گنا بڑھا کے دیا جاتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہ جو نا انعام عطا فرمایا. جو پانچویں چیز ہے یہ ہے کہ جیسے ماہ رمضان المبارک کی آخری رات آتی ہے
تو اللہ تعالیٰ جو ہے سب گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا سبحان ہے اللہ. تو ماہ رمضان المبارک کے اندر جو ہے نیکیوں کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے. بے شک آپ ایک روپیہ خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اس کا اجر و ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. تو نفل ادا کریں اس کا بدلہ فرضوں کے برابر ہے, فرض ادا کریں تو اس کا 70 گنا جو ہے وہ اجر بڑھا دیا جاتا ہے. ایک فرض اللہ. کے بدلے آپ کو 70 فرضوں کے برابر جو ہے وہ ثواب دیا جاتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی اہمیت کو, اس کی فضیلت کو, عظمت کو سمجھتے ہوئے ماہ رمضان المبارک کو ہم سو کر سستی میں یا غفلت میں نہیں گزاریں, بلکہ ہمیں خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے. اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی کے اندر موقع دیا ہے کہ ہم اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے کہ پتہ نہیں زندگی کے اندر جو ہے نا ہمیں یہ دوبارہ موقع ملے یا نہ ملے, تو ہمیں خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے. اور جس طرح اس کی رحمت پہلے عشرے کے اندر برستی ہے, ہم اس کی رحمت کے طلبگار بن جائیں, ہم مانگنے والوں میں شامل ہو جائیں. تو جو بندہ مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور دیتا ہے. اور پھر اسی طرح دوسرے عشرے کے اندر جو ہے وہ مغفرتوں کے پروانے دیے جاتے ہیں. ہم گناہ گار ہیں, پورا سال ہم سے گناہ سرزد ہوتے رہتے ہیں جانے میں نان جانے میں, تو ہمیں اللہ کے حضور جو ہے اپنی معافی مانگتے رہنا چاہیے. اور جو تیسرا عشرہ ہے وہ جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے نا ان لوگوں میں شامل کرے کہ جن لوگوں کی اس مہینے کے اندر مغفرت ہو جاتی ہے انہیں جہنم کی آگ سے آزاد کیا جاتا ہے. اور سب سے بڑی جو سہولت ہے ہمارے لیے, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کتنی آسانیاں پیدا فرماتا ہے کہ جیسے ہی ماہ رمضان المبارک کا چاند نظر آتا. مغفرت کے حوالے سے ایک حدیث بھی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی رمضان کا چاند نظر آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی جنت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں اور جہنم کے دروازوں کو بند فرما دیتے ہیں, اور اسی ماہ میں اللہ تبارک و تعالی گناہ گاروں کی بے حساب بخشش و مغفرت فرماتا ہے. جی بالکل, اس ماہ رمضان المبارک کا جیسے ہی چاند نظر آتا ہے اللہ تعالی جو ہے جہنم کے سارے دروازوں کو بند کر دیتا ہے, ایک دروازہ بھی کھلا نہیں رہتا, اور جنت کے سارے جو ہے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, تو کوئی بھی دروازہ اس کا بند نہیں ہوتا, سارے کے سارے دروازے جو ہے نا کھول دیے جاتے ہیں. اور شیطان کو مضبوطی کے ساتھ جو ہے نا وہ جکڑ دیا جاتا ہے, اور جو سرکش جنات ہوتے ہیں تو ان کو بھی جو ہے نا پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے. اور بلکہ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ حضرت سال بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ مروی ہے کہ جنت کے ایک دروازے کا نام ریان ہے, اور اس دروازے سے صرف اور صرف روزہ داری داخل ہوں گے اور اس کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوگا. ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت انداز میں قاری صاحب فضائل رمضان کے اوپر روشنی ڈال رہے تھے. پہلا عشرہ رحمت, دوسرا عشرہ مغفرت, اور تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی ہے. یقیناً یہ مہینہ گنہ گاروں کے لیے ایک بہت ہی عظیم تحفہ ہے جو کہ آقا نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو دیا گیا ہے. ہمیں یہ مہینہ سو کے نہیں گزارنا چاہیے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوب عبادت کر کے گزارنا چاہیے. زندگی کا پتہ نہیں کب زندگی کی شام ہو جائے. ماشاءاللہ, بہت ہی پیارے انداز میں قاری عبد الوحید مصطفی صاحب فضائل رمضان کے حوالے سے گفتگو فرما رہے تھے. اپنے ہوسٹ حافظ مبشر ریاض کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. دیکھنا مت بھولیے گا وائس آف شیر شاہ کی رمضان ٹرانسمیشن.